نہ جاننا جہالت غلط جاننا جہالت اور فرماتے تھے سب سے بڑی جہالت جانتے بوجھتے انجان ہو جانا جانتے بوجھتے انجان ہو جانا جیسے اس وقت اس نشے میں ہم سب ہیں دوسرے درجے کی جہالت میں آج تک جو ہوا اس وقت جو ہو رہا ہے دنیا کی چار سمتوں میں آسمانوں زمینوں سمندروں پہاڑوں دریاؤں سورج چاند ستارے تارے جہاں جو کچھ ہوا جو ہو رہا ہے آئندہ جو ہوگا اللہ کے کرنے سے ہوا ہے اللہ کے چاہنے سے ہو رہا ہے اللہ ہی کے چاہنے سے ہوگا جو ہوا اللہ کے کرنے سے جو ہوا اللہ کے کرنے سے جو ہوگا اللہ کے کرنے سے جانتے کیا ہیں جانتے غلط دکان سے یوں ہوا پیسے سے یوں ہوا سگنیچر سے یوں ہوا تسلیمات سے یوں ہوا فلاں کے کہنے سے یوں ہوا اس کے کہنے سے فلاں ہوتا کون ہے اور سگنیچر کی حیثیت کیا ہے دولت کی حیثیت کیا ہے کوئی کچھ نہیں کوئی کچھ نہیں اللہ سب کچھ ہے جو ہوا اللہ سے جو ہوگا اللہ سے جو ہوگا وہ اللہ سے اسی لیے خدا غنی نے رحمت فرمائے اور بہت بلند درجات نصیب فرمائے مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے اس کلمہ طیبہ کی دعوت یہ ہمارے چھ نمبروں کا پہلا نمبر کلمہ فرماتے تھے اس کلمے کے دو جز ہیں پہلا جز ہے لا الہ الا اللہ پہلا جز ہے لا الہ الا اللہ دوسرا جز ہے محمد الرسول اللہ فرماتے تھے پہلے جز سے مقصد یقین کی تبدیلی اللہ کا غیر جہاں جس شکل میں آسمانوں میں زمینوں میں چاند میں سورج میں دریاؤں میں سمندروں میں گھروں میں خاندانوں میں مسجدوں میں مدرسوں میں سڑکوں پر مارکیٹوں میں منڈیوں میں دفتروں میں آفسوں میں حکومتوں میں اللہ کا غیر جہاں جس شکل میں اس سے کچھ نہ ہونے کا یقین اس سارے سب کچھ کے بغیر اللہ سے سب کچھ ہونے کا یقین اس کلمے کی دعوت سے مقصود لیکن بھائیو اللہ مجھے بھی معاف فرمائے تمہیں بھی معاف فرمائے ہم سب اس وقت دھوکے میں ہیں کہ یہ جو میں چیخ چیخ کے بول رہا ہوں نا ایمان کو آپ سن رہے ہیں یہ تو ایمان کی باتیں ہیں ایمان کا تعلق اللہ کا خوف اللہ کو راضی کرنے کا شوق اللہ کی محبت نبی کی محبت اللہ کی عبادت نبی کی بات اس کا تعلق تو اندر سے ہے مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے اس محنت سے ہو لا الہ الا اللہ کسی نے کیا نہ کر رہا ہے نہ کرے گا جو ہوا وقت اس کو اتنا بولو اتنا سنو اتنا سوچو اتنا بولو اتنا سنو اتنا سوچو اور پھر بھکاری جس طرح دامن پھیلاتا ہے تنہائیوں میں اس کی بھیک خدا سے مانگو اے خدا تو ہمیں ایمان کی حقیقت دے دے اتنا بولو اتنا بولو کہ یہ دلوں کی گہرائیوں میں اتر جائے اور صرف تمہارے گہرائی نہ تمہارے دلوں میں نہیں تمہیں تو دنیا کی بولی بدلوانی ہے دنیا بول رہی ہے دولت سے ہونے کو دنیا بول رہی ہے ملک و مال سے ہونے کو دنیا بول رہی ہے اکثریت اقلیت کو دنیا بول رہی ہے ہتھیاروں کو دنیا بول رہی ہے آسمانوں زمینوں کے درمیان کے پہلے ہوئے نقشوں کو اس محنت کے راستے اللہ کی ذات سے ہونے کو اتنا بولو کہ تمہارے
کے انسانوں کی ہول ہی بدل گیا. سیلاب آیا تو یوں ہو گیا, زمین زلزلہ آیا تو یوں ہو گیا, پیسے تھے تو یوں بن گیا, پیسے نہیں تھے تو یوں بھوک یوں ہو گیا, عہدہ بنا تو یوں. یہ اس کو تو دنیا بولتی ہے. ہماری یہ محنت, ہمارے اپنے بول بدلے. سب سے پہلے والذین جاہدوا فینا, جو محنت کرے اس کے لیے اللہ کا وعدہ ہے. محنت کی باتیں نہیں, خدا ہمیں محنت کرنے والا بنائے, ہم اس محنت میں عملی طور پر جانے کھپائیں, مال لگائیں. اب کیسا, ایسا کہ دنیا زمین آسمانوں کو جا رہی ہے, آسمان زمینوں کو آ رہے ہیں. ارے یہ پورا پتھر ہو گیا, بولے دو کہو لا الہ الا اللہ, کہو لا الہ الا اللہ. مشرق مغرب ہوا اللہ کے کرنے سے, زمین آسمان کو گئے اللہ کے کرنے سے. ہم تو یہ بولیں گے, سنیں گے, سوچیں گے اور ہر ایک سے گھر گھر جائیں گے, گلی گلی جائیں گے, محلہ محلہ پھریں گے, گاؤں گاؤں چلیں گے, چولہے اپنے ہاتھ سے چلائیں گے, روٹی اپنی کھائیں گے, ایک ایک کی حجامت کریں گے, کہیں گے بھائیو یہ بولو کہو اللہ کے چلنے سے. اس امت کی ذمہ داری ہے, اسی لیے مسلمان کے گھر جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو پہلے دائرے میں اذان, پھر بارے میں اقامت. کہ کیا ہے اذان اور اقامت میں, کہ منع ابھی آنکھ نہیں کھولی ہے, ابھی باپ آپ کو نہیں پہچانا ہے, جب آنکھ کھولے گا, جب باہر آئے گا, آسمان زمین, یہ ملک, یہ دولتیں, یہ شخصیتیں, یہ پرسنالٹیاں, اب تری کیا کیا بولے گا, کیا کیا دیکھے گا. خبردار, خبردار, تیرے کان میں پہلی آواز اللہ کی بڑائی کی. اور جس دن دنیا سے جائے گا تجھے چار مرتبہ اللہ کی بڑائی کے ساتھ ملت کرے. ان دو کے بیچ میں یہ سارے کھیل ہیں. یا ایھا الناس ان وعد اللہ حق فلا تغرنکم الحیات الدنیا ولا یغرنکم باللہ الغرور. لوگوں, اللہ کے جتنے وعدے وعیدے ہیں حق ہیں. جھوٹ پر, تہمتوں پر, الزامات پر, نمازیں چھوڑنے پر, دعوت کی محنت میں کمی کرنے پر, ایک دوسرے کرسچن سے کھیلنے پر, کسی کی ٹوپی اچھالنے پر, کسی کی بہن بیٹی کو بری نظر سے دیکھے, جتنے زکات نہ دینے پر, حج فرض ہے نہ کرنے پر, جتنی وعیدے ہیں وہ سب حق ہیں. اور اس کے مقابلے میں جتنے وعدے ہیں وہ سب حق. اسی لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ طواف کعبہ فرما رہے ہیں, اپنے ساتھی سے ہاتھ پکڑ کے یوں کہا کہ دیکھ, ایک مسلمان کی آبرو ریزی اللہ کے یہاں اس کے اس گھر کو گرا دینے سے زیادہ